دوست کو دے دیں. کہتے ہیں جی کہ حضرت امیر معاویہ نے یزید کو خلیفہ کیوں بنایا، حضرت داؤد نے اپنے بیٹے سلیمان کو کیوں بنایا؟ جو اس پر تمہارا جواب ہے وہی جواب ہمارا حضرت معاویہ کی طرف سے ہے. تو بیٹے کو ولی عہد بنانا ہے، خلیفہ بنانا جائز ہے؟ اگر ناجائز ہوتا تو پیغمبر اپنے بیٹے کو بناتے؟ باقی حضرت معاویہ صحابی جلیل ہے اور کاتب الوحی ہے، سرکار دو عالم کے قریبی رشتے دار ہیں، ان کے بارے میں برے عقیدے رکھنے والا کوئی ایمان کا خطرہ؟ کسی نے خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ ایک آدمی سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی کرتے، فرمایا کہ جو آدمی من ينتقص فی معاویہ فانہ کلب من کلاب الحاویہ، وہ جہنم کے کتوں میں سے کتا ہے جو حضرت معاویہ کو گالی دیتا ہے. بھائی اللہ کے بندے، اس وقت یزید ٹھیک ہوگا، بعد میں بگڑ گیا تو حضرت معاویہ کیا قصور ہے؟